اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. بنا لیا ہے انہوں نے اپنے علماء اور اپنے مشائخ کو معبود اللہ کے سوا اور مسیح ابن مریم کو, اور نہیں حکم دیا گیا تھا ان کو مگر یہ کہ وہ عبادت کریں معبود واحد کی, نہیں ہے معبود سوائے اس کے, پاک ہے وہ اس سے جو شرک یہ کرتے ہیں. They have taken their rabbis and their monks as lords other than Allah and the Messiah, son of Mary, and they were not commanded except to worship one God. There is no God except Him. Be He glorified from all that they ascribe as partners.